अस्सलामु अलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फवाज ज़ैदी। मैं हूं महक असलाम। बुलेटिन का आगाज करते हैं वजीर आजम इमरान खान के समा को दिए गए साल के सबसे बड़े इंटरव्यू से। एंकर पर्सन नदीम मलिक ने वजीर आजम इमरान खान से सख्त सवालात किए। पूछा, इस वक्त बॉस कौन है, आप या जनरल बाजवा? अगर डीजी ISI उनसे इस्तीफा मांगे तो वो क्या करेंगे? अगर कोई इमरान खान से पूछे बगैर कारगिल पर हमला करता तो इमरान खान का क्या रद्द अमल होता? वजीर आजम इमरान खान ने एक एक सवाल का तफसील से जवाब दिया। कहा, पाक फौज बदल चुकी है, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात तारीख की बेहतरीन सतह पर हैं, फौज हमारी पॉलिसी को फॉलो कर रही है, आज फौज ना होती तो मुल्क टुकड़े हो जाता। इमरान खान ने मजीद क्या कहा, सुनते हैं। Who is the boss now? आप बॉस हैं या जनरल बाजवा बॉस है? फौज एक गवर्नमेंट का इदारा है। मैं अगर प्राइम मिनिस्टर हूँ, मेरा काम है गवर्नेंस चलाना, मिलिट्री का काम गवर्नमेंट चलाना नहीं। पाकिस्तान की फौज आज मुकम्मल तौर पे एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के पीछे खड़ी। मौजूदा सिविल मिलिट्री रिलेशन है पाकिस्तान की तारीख का सबसे बेहतर रिलेशन है। हारमोनी फौज और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में क्यों है? क्योंकि अपने दायरे में काम कर रहे हैं। आज पाकिस्तानी फौज मेरी पॉलिसी के साथ खड़ी है। कोई बता दे कि एक जगह जो मेरी गवर्नमेंट की पॉलिसी है पाकिस्तानी फौज ना खड़ी। मेरे से पूछ के जनरल बाजवा ने मीटिंग की, उस मीटिंग का एक मकसद था। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हिंदुस्तान पूरा एक्टिव हुआ है। ये CPEC की भी रूट है, ऊपर से वो इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। जनरल बाजवा ने सारी पार्टीज को सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बताया कि अगर आप ये नहीं करेंगे तो आगे एक सिक्योरिटी इशू उठा रहा है हमारा दुश्मन। सो सिक्योरिटी इशू था, मेरे से पूछ के उन्होंने मीटिंग की। ये जो कैंपेन पूरी चला रहे हैं फौज को कमज़ोर करने का, सारे पाकिस्तान के इदारे तबाह हो गए, मफलूज हो गए। एक इदारा तो बचा हुआ है जो इस वक्त इंटैक्ट है, और वो है फौज। अगर आज हमारी पाकिस्तानी फौज ना होती इस मुल्क के, मैं आज आपको राइटिंग में देना 3 टुकड़े हुए होते। मैं अब प्रोग्राम देख रहा जी, मुझे वो फौज ने आके जनरल ज़हीरुल इस्लाम ने कहा रिज़ाइन करो। भाई आप प्राइम मिनिस्टर थे, उसकी ज़रूरत है आपको कहने की? आप सीधे टेक ऑन करें उनको। इमरान खान को यही कॉल आए कि इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान, आप स्टेप डाउन करें, इस्तीफ़ा दें, तो आप क्या करेंगे? इमीडिएटली उसका इस्तीफ़ा डिमांड करूँ। मैं मुल्क का प्राइम मिनिस्टर। आप सैक करेंगे? किसकी ज़रूरत है मुझे आके कहे मैं डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हूँ? किसकी ज़रूरत है मुझे? अगर मेरे पूछे बगैर कारगिल के ऊपर कोई आर्मी चीफ हमला करता, मैं उसको सामने बुलाता, मैं उसको सैक करता। धरने के दिनों में अंपायर की उंगली से क्या मुराद थी? समा के एंकर नदीम मलिक के सवाल पर वजीर आज़म इमरान खान ने कहा कि अंपायर से उनकी मुराद अल्लाह ताला की ज़ात थी। अगर फौज को बीच में लाना होता तो 20 साल सियासी जिद्दोजहद ना करता। वजीर आजम का कहना था कि जनरल राहील शरीफ को भी नवाज हुकूमत ने सालिसी का किरदार अदा करने का कहा। जनरल राहील शरीफ ने धरना खत्म करने का कहा, लेकिन हमने इनकार कर दिया। उनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। सिलेक्टेड की छाप जो है उसके अंदर आपके कुछ जुमलों का भी रोल है। जब वो कहते थे अंपायर की उंगली उठने वाली है, और उसके बाद अब आप कहते हैं कि सिविल मिलिट्री एक पेज के ऊपर है, फिर आप कहते हैं कि मैं उनके साथ लेके चलता हूँ, तो वहाँ से लगता है कि कम्प्लीटली बैक कर रहे हैं। वाज़ेह कर दूँ कि मैं अल्लाह के सामने हाजिर नाजर करके एक जिसे खौफ खुदा और अपनी आखिरत का सारा वक्त सोचता है, मैंने कभी कहा नहीं कि अंपायर की उंगली खड़े होने मतलब फ़ौज। मेरी नज़र में अंपायर अल्लाह था। मैंने कहा कि ये टाइम आ गया, और मैं सारी चीज़ें समझ ली। मैं फ़ौज को तो नहीं मैं बुला रहा था। जो आदमी 20 साल स्ट्रगल करता है वो फ़ौज को बुलाने के लिए करता है। जनरल राहील शरीफ से जब आप मिलने गए थे उसके लिए आपने रब्ता किया, जनरल राहील ने किया, या नवाज शरीफ ने किया? रियलिटी क्या है उसकी? रियलिटी उस वक्त ये थी कि इन्होंने ही आके अप्रोच किया, इन्होंने ही, नून लीग ने, जब नेगोशिएशंस हो रही थी, और इन्होंने ही फैसला किया कि जी हम बैठ के तो हम इसके अंदर कोई वाया मीडिया निकाले। तो ये सालिस इनके कहने पे गए थे। सालिस का रोल जो था जनरल राहील को हुकूमत ने दिया उस वक्त। हाँ, और अगर हम उनकी बात मानना होता तो हम मान जाते जनरल राहील की बात। उन्होंने कहा धरना उठा, तो हमने कहा नहीं उठाते। आपने रिफ्यूज़ कर दिया उसे। सबको पता है। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं कि नवाज शरीफ मुल्क के खिलाफ खतरनाक खेल खेल रहे हैं। पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि इनके पीछे भारत है। नवाज शरीफ फौज पर तनकीद करके फितना फैला रहे हैं।
ان کو وطن واپس لائیں گے. وہ ایک مجرم ہے, کوئی وجہ نہیں کہ برطانیہ انہیں پاکستان کے حوالے نہ کرے. ندیم ملک کو خصوصی انٹرویو میں انہوں نے کیا کہا, گفتگو آپ کو سنواتے ہیں. جو ہمیں تو نواز شریف ہے, یہ کبھی بھی ڈیموکریٹ نہیں تھا. پہلے تو ان کو پالا فوج نے, اس کو ہاتھ پکڑ کے منہ پہ چوسنی لگا کے تو ایک پولیٹیشین بنایا. یہ تو ہلکے ٹوکرے ڈی سیز کے کمرے کے باہر رشوت دیتے تھے. یہ بڑی ڈینجرس گیم ہو رہی ہے. یہ جو نواز شریف کھیل رہا ہے, خطرناک پاکستان کے خلاف گیم کھیل رہا ہے. ان کے پیچھے 100% میں آپ کو واضح کہتا ہوں کہ اس طرح ہندوستان اس کی پوری مدد کر رہا ہے. اس میں باہر کے لوگوں سے, باہر کے ملکوں کے لوگوں سے باقاعدہ مل رہا ہے. یہ سازش کر رہا ہے پاکستان کے خلاف. جو نواز شریف کر رہا ہے, یہ اتنا بڑا فتنہ کر رہا ہے. اس کے اوپر غصہ یہ ہے کہ یہ اتنے بے شرمی سے جھوٹ بول کے گیا. یہی گیا تھا مشرف سے ڈاکیومنٹ اور سعودی عربیہ سے سائن کر کے سعودی عربیہ. ان کو شرم نہیں ہے جھوٹ بولنے میں. وہاں جا کے ہندوستان کی اب گیم کھیل رہا ہے, بیٹھ کے پاکستان کو ٹیگ کر رہا ہے. 100% پیچھے سے بیکنگ مل رہی ہے. بڑا بزدل آدمی ہے یہ, اس کے بغیر یہ کچھ کر نہیں سکتا. اپنا پیسہ بچانے کے لیے یہ جو مرضی کرے گا, پاکستان کو دو پہ لگائے گا. یہ دوسرا الطاف حسین بن گیا. ہم اس کو واپس بلوا رہے ہیں. مجرم جو ایک اسپیسیفک ریزن کے لیے گیا تھا, اس کے لیے کوئی وجہ نہیں کہ وہ ہم اس کو واپس نہ بھیجیں. یہ جو مرضی کرنا چاہیں. میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں, مجھے مینٹلی تیار. پاکستان کا ایک فیصلہ کن وقت ہے. آج ہم ان کے بلیک میلنگ کے اندر آ گئے. یاد رکھنا, ہمارے آنے والی نسلیں کبھی ہمیں معاف نہیں کریں گی. اور ایسے میں سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان سے ان کا کوئی مقابلہ نہیں, انہیں کوئی اہمیت نہیں دیتے. جو انہیں لائے ہیں وہ بتائیں کہ یہ سوغات کیوں مسلط کی گئی ہے. نواز شریف نے وزیر اعظم پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ عمران خان صاحب نے زندگی میں کبھی کوئی کاروبار نہیں کیا, تو پھر بنی گالا کی ریاست کہاں سے بنی, پیسہ کہاں سے آیا, زمان پارک میں کس طرح کروڑوں روپے اپنے گھر پر لگا دیے. یہ سب کرنے کے بعد آپ ٹھہرے صادق اور امین. ہم اور ہمارے بڑے خون پسینے سے کمائی کرتے رہے ہیں, ہم ٹھہرا دیے گئے چور, یہ نہیں چلے گا. نواز شریف نے مزید کہا کہ وہ جاننا چاہتے ہیں کہ نیب نے علیمہ خان کو نوٹس کیوں نہیں بھیجا. وہ جاننا چاہتے ہیں کہ علیمہ خان نے جائیدادیں کہاں سے بنائیں. وزیر اعظم عمران خان کہہ رہے ہیں کہ عاصم سلیم باجوہ پر الزامات لگے تو انہوں نے تمام دستاویزات پیش کر دیں. اگر کوئی ان کی وضاحت سے مطمئن نہیں تو الزامات کے شواہد لائے, ہم ضرور تحقیقات کرائیں گے. ان کے اوپر الزام لگا, انہوں نے آ کے بڑی تفصیلی میں پوری ایک ڈاکیومنٹ پروڈیوس کی کہ جی یہ جواب ہے ان سب کے. اب اگر کوئی وہ آگے کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ کوئی ڈسپیوٹ کرتا ہے, اس کو ہمیں وہ دے, ہم اس کو ڈسپیوٹ کروا دیں گے. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, آپ کو تحقیقات نہیں کرانی چاہیے ایز پرائم منسٹر. جیسے آپ نے باقیوں کا کہا, واجد ضیاء کو دیکھو شوگر میں کیا ہوا, پاناما میں کہا گیا دیکھو نواز شریف کے پاس کیا ہوا. یہاں پہ بھی آپ کرتے تاکہ ٹرانسپیرنسی کے تقاضے پورے ہو جاتے. میں آپ کو واضح کر دوں, انہوں نے ابھی تک جو ہمیں چیزیں پریزنٹ کی وہ ہم نے دیکھی, انہوں نے سارے کی چیزوں کے جواب دیے ہوئے تھے. اگر کوئی مزید, اب دیکھو انہوں نے تو پبلک ڈاکیومنٹ ہے نا, کوئی بھی مزید اگر اسے کویسچن کرتا ہے ہم اس کو انویسٹیگیٹ کریں گے. میں بالکل کروں گا. اور میں آپ کو آج کہہ رہا ہوں کہ میری نظر میں جب آپ اپنے چوروں میں اور دوسرے چوروں میں, یا اپنے کرپٹ میں اور دوسرے کرپٹ میں جب فرق کرتے ہیں, احتساب ختم ہو جاتا ہے. عمران خان اداروں اور اپوزیشن میں ٹکراؤ چاہتے ہیں. لیگی رہنما رانا ثناءاللہ نے وزیر اعظم پر اداروں کے خلاف سازش کرنے کا الزام لگا دیا. ندیم ملک لائیو کو انٹرویو دیے گئے میں انہوں نے کہا, رد عمل دیتے ہوئے کہ این آر او نہ دینا بیانیہ گھسا پٹا ہے. بیانیہ وہ بڑا گھس پٹ گیا ہے کہ این آر او نہیں دوں گا, اور دوسرا یہ کہ جی جو بھی ہو جائے یہ تو جی پچھلی حکومت نے کیے تھا. اب اس کے اوپر کون یقین کرتا ہے 2.5 سال بعد. یہ اس کا اب جو ہے یہ بیانیہ جو ہے وہ اس کا بالکل پٹ چکا ہے. اب اس کے اوپر کوئی یقین کرنے کو جو ہے وہ تیار نہیں ہے. یہ اداروں کو بیچ میں لا کے اور اداروں کے ساتھ اپوزیشن کو ٹکراؤ میں لا کے یہ اداروں کو جو ہے وہ اپوزیشن سے ٹکرانا چاہتے ہیں, اور دراصل یہ اداروں کے خلاف جو ہے یہ سازش کر رہے ہیں.
وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ سعودی عرب سے پاکستان کے تعلقات بالکل صحیح اور پہلے کی طرح ہیں. کورونا کی وجہ سے سعودی عرب نہیں جا سکا لیکن بہت جلد ریاض کا دورہ کرنے کا منصوبہ ہے. وہ پروگرام ندیم ملک لائیو میں بات کر رہے تھے. ہمارے سعودی عربیہ سے بالکل صحیح تعلقات ہیں. کوئی بڑا ہائی پروفائل وزٹ ابھی تو نہیں، لیکن آپ یقین کریں کہ دیکھیں سعودی عربیہ سے ہمارے کبھی تعلقات خراب ہو ہی نہیں سکتے، کیونکہ ہمارا تاریخ ہے ہماری اچھے تعلقات. تو دلوں میں ابھی بھی اتنی قربت ہے جتنی پہلے تھی؟ جی بالکل، ہماری بڑی اچھی. میں سوچ بھی رہا ہوں جانے کا، خیر ابھی تو کرونا بیچ میں آ گیا تو کوئی ٹرپ نہیں لگی، لیکن انشاءاللہ میرا آگے پلان بھی ہے. قوم بے رہروی کا شکار نہ ہو. جدیدیت اور مغربیت دو الگ الگ چیزیں ہیں. ہمیں اپنے خاندانی نظام کو بچانا ہوگا. وزیر اعظم عمران خان کا سما کو انٹرویو. زیادتی کے مجرموں کو عبرتناک سزا کے لیے جلد سخت قانون لانے کا اعلان بھی کر دیا. ماڈرنائزیشن اور ویسٹرنائزیشن ایک چیز نہیں ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے ان کا فیملی سسٹم، خاندانی نظام ٹوٹتے دیکھا. پاکستان میں ریٹ کیوں بڑھ رہے ہیں؟ وزیر اعظم عمران خان نے بنیادی وجہ بیان کر دی. پروگرام ندیم ملک لائیو میں کہا ہمیں اپنے خاندانی نظام کو تباہی سے بچانا ہوگا. ہم اتنی خطرناک چیز کر رہے ہیں. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، میں جو دیکھتا آ رہا ہوں، آپ ایک معاشرے کے اندر جب اس طرح کی فحاشی کر دیتے ہیں اس کا برا نتیجہ ہونا ہوتا ہے. اب ہم بدقسمتی سے وہی کر رہے ہیں. جیسی آپ معاشرے میں فحاشی بڑھاتے جائیں گے، آپ کا ڈائریکٹ امپیکٹ پڑے گا فیملی سسٹم کے اوپر. وزیر اعظم نے کہا میں نے جب اپنی ثقافت کو فروغ دینے کی بات کی تو شور مچ گیا. مجھے کہا گیا کہ جی ہماری کوئی فلمیں نہیں دیکھے گا، ہماری کوئی وہ ٹی وی سیریل نہیں دیکھے گا. یہ جو ارتگرل یہ جو پلے ہے، یہ میں نے پریزیڈنٹ اردوغان کو کہا کہ، اور انہوں نے بھی ترکی میں اس لیے لے کے آئے، وہاں بھی یہی مسئلہ آ رہا تھا. میں نے یہ صرف یہ ثابت کرنے کے لیے، ساری دنیا دیکھتی ہے، ہائی ریٹنگ ہے اس کی، لیکن اس میں تو کوئی فحاشی نہیں ہے. عمران خان کہتے ہیں ماڈرنائزیشن ہمارے معاشرے کے لیے ٹھیک نہیں، ہمیں ترجیحی بنیادوں پر اپنی سمت بدلنا پڑے گی. انہوں نے زیادتی کے مجرموں کو عبرتناک سزا کے لیے جلد سخت قانون لانے کا اعلان کیا. لیگی رہنما مریم نواز نے اپنی گرفتاری کا خدشہ ظاہر کر دیا. پریس کانفرنس کے دوران بولی گرفتار کرنا ہے تو کر لے، میری جگہ قیادت کے لیے کوئی اور آ جائے گا. حکومت کی بنیاد کمزور ہے، ایک جھٹکا بھی برداشت نہیں کر سکے گی. میں تو گرفتار ہو جاؤں گی، گرفتار کریں گے تو گرفتار ہو جاؤں گی، لیکن سیاہی تو آپ کے اپنے چہرے پہ ملی جائے گی. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت میاں صاحب جو ہیں وہ لندن سے بیٹھ کے لیڈ کریں. مسلم لیگ نون کے پاس کارکنوں کی اور جان بازوں کی کمی نہیں ہے. مریم نواز گرفتار ہوگی تو شاہد خاقان عباسی آ جائے گا، شاہد خاقان عباسی گرفتار ہوگا تو رانا ثناء اللہ آ جائے گا. مسلم لیگ نون متحد ہے اور مسلم لیگ کا ووٹ بینک کم نہیں زیادہ ہوا ہے. اس حکومت کی بنیاد ہی اتنی کمزور ہے کہ اس حکومت کو ایک جھٹکا لگا تو یہ حکومت ایک جھٹکے اگر سہ نہیں سکے. ایسا آدمی عمران خان کے جب اس سے خود چیزیں ہینڈل نہیں ہوتی، یہاں سے ذرا خالی ہے. میں اس کو نہ وزیر اعظم مانتی ہوں، نہ میں اس کسی قسم کے سیٹ اپ کو مانتی. اس سیٹ اپ کو ہمیں پہلے دن سے للکارنا چاہیے تھا. اس میاں صاحب کو آپ کسی سے تشبیہ نہیں دے سکتے. میاں صاحب محمد نواز شریف ہے، پاکستان میں پہلا شخص ہے جو 3 دفعہ پرائم منسٹر بنا اور اب انشاءاللہ تعالیٰ 4تھی دفعہ بھی بنے گا. نواز شریف اپنے ملک کے لیے ناقابل تسخیر اس کو بنائے گا، چاہے وہ میزائل ہو یا وہ اٹامک ایکسپلوژنز ہو. نواز شریف نے ہر جگہ ثابت کیا ہے. آپ نے مجھے گرفتار کرنا ہے، سب کے سامنے کرے، میں بیل بفور اریسٹ نہیں کراؤں. گرفتار ہونے والوں میں میرا نام کیوں نہیں لیا؟ جاوید ہاشمی نے پریس کانفرنس کے دوران مریم نواز سے شکوہ کر دیا. جواب میں مریم نواز نے کیا کہا آپ کو سنواتے ہیں. میں نے کہا مجھے آپ نے گرفتار ہونے والوں میں نام بھی نہیں لکھا. اس لیے کہ آپ، میں نہیں چاہتی آپ گرفتار ہو اس وقت. نہیں، مجھے کر بھی نہیں سکتے. اپوزیشن جماعتوں کی تحریک کا مقابلہ کیسے کیا جائے؟ حکومت نے جوڑ توڑ کی سیاست شروع کر دی. حزب اختلاف کی سینٹ اور قومی اسمبلی کے اراکین سے رابطوں کا آغاز کر دیا گیا. اکثریت نون لیگ کے اراکین کی ہے. وفاقی وزیر شیخ رشید نے بھی سما کی خبر کی تصدیق کر دی. لاہور سے نعیم اشرف بٹ کی رپورٹ. حکومت مخالف تحریک کو کمزور کرنے کا مشن. اپوزیشن کے قلعے میں درار ڈالنے کی منصوبہ بندی کر لی گئی.
ज़राए के मुताबिक पहले मरहले में 30 से 40 अरकान कौमी असम्बली और सेनेटर्स से इनफरादी तौर पर राबते किए जा रहे हैं, जिनमें से अक्सरियत लीगी अरकान की है। नई हिकमत अमली के तहत इन अरकान को टारगेट किया जा रहा है जो नवाज शरीफ के इदारों से मुतल्लिक बयानिए से मुत्तफिक नहीं। इसी बुनियाद पर इन्हें पार्टी पॉलिसी से इनहराफ पर तैयार किया जाएगा और वो पार्लियामेंट से इस्तीफों का हुक्म मानने से भी इनकार करेंगे। वफाकी वजीर शेख रशीद ने भी समा की खबर की तस्दीक कर दी। राब्ते तो पिछले 3-4 दिन से कमेटियां बनी हैं। कोई मोदी का यार जो हो या जनरल का यार हो वो तो पाक फौज के खिलाफ जा सकता है, लेकिन जो खानदानी नस्ली और खूनी मुस्लिम लीग होगा वो कभी अपनी पाक फौज के खिलाफ नहीं जा सकता। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के मेंबरान को भी सिंध में इंतजामी और सियासी तौर पर बड़ी ऑफर्स कराई जाएंगी, जिसमें इन्हें रिलीफ मिलने का भी इम्कान है। ज़राए का कहना है कि राबिते में रहने वाले अरकान में अक्सरियत फैटफ कानून की मंजूरी के वक्त गैर हाजिर और चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक में पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देने वालों की है। नेमिश रब्बट, समा, लाहौर। आपको बताएं एवन फील्ड अपार्टमेंट्स समेत दीगर असासे कैसे बनाए और पैसा किस तरह बाहर लेकर गए। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने नवाज शरीफ से 2 सवालात पूछ लिए। कहा ये सवाल इमरान खान से भी पूछे गए थे, उन्होंने मनी ट्रेल दी और अदालतों को मुतमईन किया। नवाज शरीफ के खिताब पर वफाकी वज़रा की कड़ी तनकीद। शिबली फराज ने कहा नवाज शरीफ इधर उधर की बातें ना करें, 2 सवालात के जवाब दें। असासे आपने कैसे बनाए, ये एवन फील्ड अपार्टमेंट्स और कितनी प्रॉपर्टीज हैं ये आपने कैसे बनाए और आप पैसे कैसे लेके गए। बस इस कौम का सिर्फ यही 2 सवाल हैं। फवाद चौधरी कहते हैं नवाज शरीफ अनोखा इनकलाब लाना चाहते हैं, खुद तो लंदन में ऐश करें और कारकुन सड़कों पर आए। नवाज शरीफ कौम को बेवकूफ बनाना चाहते हैं। वो ब्लैकमेल कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि इदारे या तो उनसे डर के या उनसे इस बात के ऊपर आकर के समझौता करें, उनके क्रिमिनल केसेस, उनके करप्शन के केसेस जो हैं वो वापस लिए जाएं। इसके अलावा कोई ना उनकी तहरीक है, ना उनकी सियासत है, ना ही उनका कोई नजरिया है। फवाद चौधरी ने तंज किया कि नवाज शरीफ को मिसाइल और मोटरवे बनाने का पता है, बस ये नहीं पता कि उन्होंने और बच्चों ने इतने असासे कैसे बना लिए। नवाज शरीफ के इदारों के खिलाफ नफरत से भरे बयानात को भारत में खूब कवरेज मिल रही है। हिंदुस्तानी मीडिया नवाज शरीफ के बयानात को हेडलाइन बना रहा है, प्रोग्राम्स में बहस की जा रही है। एक सियासतदान ने यह भी कहा कि नवाज शरीफ पर भारतीय हुकूमत ने इन्वेस्ट किया। नवाज शरीफ के इदारों के खिलाफ बयानात। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं कि ये भारत के गठजोड़ से हो रहा है। इनके पीछे 100% मैं आपको वाजे कहता हूँ कि इस तरह हिंदुस्तान इसकी पूरी मदद कर रहा है। इसमें वहाँ जाके हिंदुस्तान की अब गेम खेल रहा है, बैठ के पाकिस्तान को टैग कर रहा है। एक टीवी प्रोग्राम में खुद भारतीय सियासतदान एतराफ कर चुके हैं कि उनकी हुकूमत ने नवाज शरीफ पर इन्वेस्ट किया है। नवाज शरीफ के हालिया बयानात पर भी भारत में शो किए जा रहे हैं। नवाज शरीफ का कोई ट्वीट हो या बयान, भारतीय मीडिया उसे ऐसे नशर करता है जैसे ये भारत का अपना मफाद हो। और तो और शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी पर भी भारतीय मीडिया मुतहर्रिक होता है। क्या इख्तलाफ राय रखना ख्वाजा आसिफ को महंगा पड़ गया? क्या अपोजिशन तहरीक से उन्हें साइड लाइन कर दिया गया? मरियम नवाज ने मीडिया ब्रीफिंग में तहरीक को लीड करने के लिए एक सरगर्म रहनुमा का नाम लिया, लेकिन ख्वाजा आसिफ का जिक्र तक नहीं किया। मुआजरा क्या है? सवालात गर्दिश करने लगे। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने एक टीवी इंटरव्यू में आसिफ जरदारी से मुताल्लिक अपने ख्यालात का इजहार किया। नवाज शरीफ ने ख्वाजा आसिफ के बयान को नापसंद किया तो उन्हें पार्टी मामलात से साइडलाइन कर दिया गया। नून लीग के वर्कर्स कमेटी इजलास में मरियम नवाज ने फर्दन सबके नाम लिए। सीनियर तरीन रहनुमा ख्वाजा आसिफ को नजरअंदाज कर दिया गया। मरियम नवाज गिरफ्तार होगी तो शाहिद खाकान अब्बासी आ जाएगा, शाहिद खाकान अब्बासी गिरफ्तार होगा तो राना सनाउल्लाह आ जाएगा, राना सनाउल्लाह गिरफ्तार होगा तो परवेज रशीद होगा, मरियम औरंगजेब होगी, साद रफीक होगा, एहसन इकबाल होगा। सियासी जमात पर खानदानी कब्जा देखने वाले अब कहने लगे हैं ये कंपनी नहीं चलेगी।
نواز شریف اشتہاری ہیں، پاکستان میں ان کی تمام جائیداد اور اثاثے ضبط کر لیے جائیں۔ توشہ خانہ ریفرنس میں احتساب عدالت کا بڑا حکم، نیب نے سابق وزیر اعظم کے پاکستان میں موجود اثاثوں کی فہرست بھی پیش کر دی۔ اسلام آباد سے سہیل رشید کی رپورٹ۔ توشہ خانہ ریفرنس میں بڑی پیش رفت، احتساب عدالت کا نواز شریف کی پاکستان میں موجود تمام جائیداد اور اثاثے ضبط کرنے کا حکم۔ احتساب عدالت نے نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کے بعد نیب سے سابق وزیر اعظم کی جائیداد کی تفصیلات طلب کی تھیں۔ نیب نے فہرست عدالت میں پیش کر دی، بتایا کہ نواز شریف کے نام پر جائیدادیں، گاڑی اور بینک اکاؤنٹس موجود ہیں۔ لاہور کے علاوہ مری اور شیخو پورہ میں اراضی، جبکہ 2 قیمتی گاڑیوں اور 2 ٹریکٹرز کے بھی مالک ہیں۔ محمد بخش ٹیکسٹائل ملز، حدیبیہ انجینئرنگ، حدیبیہ پیپر ملز اور اتفاق ٹیکسٹائل ملز کے شیئر بھی اثاثوں میں شامل۔ عدالت نے تمام اثاثے ضبط کرنے اور اکاؤنٹس منجمد کرنے کا حکم دے دیا۔ توشہ خانہ ریفرنس کی سماعت کے دوران آصف زرداری کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور۔ سابق صدر کے وکیل فاروق نائک نے نیب کے گواہ الیکشن کمیشن کے افسر عمران ظفر پر اجرا مکمل کر لی۔ عدالت نے نیب کے دوسرے گواہ کابینہ ڈویژن کے زبیر صدیقی سے 13 اکتوبر کو گاڑیوں کا اثر ریکارڈ طلب کر لیا ہے۔ سندھ میں جانوروں کے لیے مچھردانیوں اور چارے کی خریداری کا باریک بینی سے جائزہ لیا جائے گا۔ سما نے 62 کروڑ روپے کے فنڈز کی خبر نشر کی تو نیب نے بھی منصوبے کو فوکس کر لیا ہے۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں منصور مغیری۔ سما پہ یہ خبر نشر ہوئی تھی کہ محکمہ لائیو اسٹاک نے آؤٹ سائڈ بجٹ سے 62 کروڑ روپے منظور کرائے ہیں۔ ان پیسوں کا مقصد تھا جو سیلاب زدہ علاقے ہیں جہاں پر جانوروں کی دیکھ بھال پر یہ رقم خرچ ہونی تھی، جس میں 22.5 کروڑ روپے جانوروں کے لیے مچھردانی خریدنی تھی ان لوگوں کو۔ تو اس خبر نشر ہونے کے بعد نیب افسران نے ان کا سنجیدگی سے نوٹس لیا ہے۔ ماتحت افسران کو کہا گیا ہے کہ اس معلوم کیا جائے کہ ان ایریاز میں واقعی بھی مچھردانیوں کی ضرورت ہے یا اسپرے کی ضرورت ہے، جبکہ دیگر جو چیزیں دیگر جو اشیاء خریدی جانی ہیں ان کا اوپن مارکیٹ میں ریٹ دیکھا جائے کہ وہ ریٹ وہ بالکل ٹھیک ہے، اور جو یہ اب محکمہ لائیو اسٹاک کے افسران خریدیں گے اس میں کوئی فرق تو نہیں آ رہا ہے۔ تو اس خبر کا نیب افسران نے نوٹس لے لیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ محکمہ لائیو اسٹاک کے جو افسران ہیں جنہوں نے یہ سمری منظور کرائی ہے اس پہ کیسے خرچ کرتے ہیں، اور اوپن مارکیٹ میں ٹینڈر کرتے ہیں یا بالکل بغیر ٹینڈر کے رقم خرچ کرتے ہیں۔ ٹھیک، مغیری صاحب آپ کا شکریہ۔ اب آپ کو بتائیں سابق تعلقہ ناظم حالہ مخدوم جلیل الزماں کو نیب کورٹ میں پیش کر دیا گیا۔ نیب حکام کے مطابق مخدوم جلیل الزماں پر کروڑوں روپے کی کرپشن کا الزام ہے۔ نیب عدالت نے مخدوم جلیل الزماں کا 7 روزہ تفتیش ریمانڈ منظور کر کے نیب کراچی کے حوالے کر دیا۔ مخدوم جلیل الزماں کو 8 تاریخ کو دوبارہ نیب عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ مخدوم جلیل الزماں المعروف مخدوم حبیب اللہ کو گزشتہ رات کراچی سے گرفتار کیا گیا تھا۔ مخدوم جلیل الزماں پر کروڑوں روپے کے بوگس بل پاس کروانے کا الزام ہے۔ کراچی میں 2 دریا کے قریب گاڑی سے سابق کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مظفر عثمانی کی لاش ملی ہے۔ پولیس کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل مظفر حسین عثمانی کا انتقال گاڑی چلاتے ہوئے ہارٹ اٹیک سے ہوا۔ پولیس نے گاڑی کو تحویل میں لے کر سابق کور کمانڈر کراچی کی لاش PNS شفا منتقل کر دی ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ مظفر عثمانی سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف دور کا اہم کردار تھے۔ آپ کو بتائیں کہ حادثات کے بعد BRT انتظامیہ حرکت میں آ گئی ہے۔ بس کمپنی کے ماہرین نے متعدد بسوں کا ٹیسٹ کیا۔ ٹرانس پشاور اور بس کمپنی ماہرین نے بسوں کو BRT روٹ پر تکنیکی اعتبار اور لوڈ ٹیسٹنگ کے لیے آزمائشی طور پر چلایا ہے۔ ترجمان ٹرانس پشاور کہتے ہیں کہ تمام بسوں کی جانچ پڑتال جاری ہے۔ ماہرین ٹیسٹ مکمل کر لیں تو بس سروس کو بحال کر دیا جائے گا۔ مسافروں کی حفاظت ادارے کی اولین ترجیح ہے۔ چھاتی کے سرطان سے بچاؤ کے لیے پنجاب بھر میں اکتوبر کا پورا مہینہ آگاہی مہم کے طور پر منایا جائے گا۔ موذی مرض کے حوالے سے لاہور سے دیکھتے ہیں تہمینہ احمد کی رپورٹ۔ بروقت تشخیص اور علاج کی عدم دستیابی، ہر 9 میں سے 1 خاتون بریسٹ کینسر کا شکار۔ سالانہ ہزاروں خواتین سرطان کے باعث زندگی کی بازی ہارنے لگی۔ پنجاب حکومت نے ہر سال کی طرح اس بار بھی ماہ اکتوبر میں چھاتی کے سرطان سے بچاؤ کے خصوصی اقدامات کیے ہیں۔ ہیلتھ کے اوپر خاص طور پہ PTV کے اندر بھی پروگرام شروع ہو رہے ہیں جن پہ خاص طور پہ بریسٹ کینسر، سروائیکل کینسر اور اینٹی نیٹل کیئر، ان چیزوں کی اہمیت کے اوپر ہم باقاعدہ پروگرامز کرنے لگے تاکہ لوگوں میں زیادہ سے زیادہ شعور پیدا ہو۔
ब्रेस्ट कैंसर से बचाव के लिए 2004 से मुल्क भर में पिंक रिबन मुहिम भी चलाई जा रही है, जिसके तहत शहरों के साथ देही इलाकों में खवातीन को फ्री चेकअप और मेमोग्राम टेस्ट की सहूलत फराहम की जाती है। और जिंदगी की कई बहारें देखने के बाद अदाकारा मीरा ने शादी का फैसला कर लिया। फिल्म स्टार मीरा मान गईं, अदाकारा ने शादी का फैसला कर लिया। बहुत जल्द बताऊंगी। कोई है कंपेनियन है? कंपेनियन नहीं है ना। पहला प्यार क्यों दूर हो गया, मीरा ने ये भी ना छुपाया। जो कंपेनियन है वो मीडिया ने दूर कर दिया है। अच्छा, आप लोगों ने कंट्रोवर्सीज ने कंट्रोवर्शियल इतना बनाया गया कि मेरी पर्सनल ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा फायरिंग की गई, बहुत ज़्यादा तूफ़ान और बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल बना दिया गया। मीरा ने कहा पाकिस्तानी खवातीन को अपने लिए खुद बोलना चाहिए। खवातीन के सब्जेक्ट पर बात करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन आपने बहुत अच्छा सवाल किया, लेकिन मुझे टाइम चाहिए, क्योंकि आपने 4 चीज़ें पूछी हैं कि 4 ऐसे कौन सी चीज़ें हैं जिनको हाईलाइट किया जाए, जिनके ऊपर काम किया जाए। मीरा ने यह भी बता दिया क्या वो रिवायती अंदाज के बजाय नए अंदाज में सिल्वर स्क्रीन पर एंट्री मारेंगी। बुलेटिन के आखिर में आपको बताएं, वाइस एडमिरल अमजद खान न्यासी पाक बहरिया के नए सरबराह मुकर्रर हो गए हैं। तब्दीली कमांड की तकरीब 7 अक्टूबर को इस्लामाबाद में होगी। मोहम्मद अमजद न्याजी ने 1985 में कमीशन हासिल किया। वो मुतादिद कमांड और स्टाफ ओहदों पर काम करने का वसी तजर्बा रखते हैं। वाइस एडमिरल इस वक्त चीफ ऑफ स्टाफ के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। उन्हें हिलाले इम्तियाज़ मिलिट्री और सितारे बसालत से भी नवाजा जा चुका है। वो फ्रांस हुकूमत से खुसूसी तमगा भी हासिल कर चुके हैं। ब्रेक के बाद होंगी हेडलाइंस। अब देखते रहिए समा।